بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون وقال المعصوم عليه الصلاة والسلام أما الحوادث الواقعة فارجعوا فيها إلى رواة أحاديثنا صلوات عزیز و گفتگو اس عنوان پر چل رہی تھی کہ ہم طول تاریخ میں دیکھیں کہ کون کون شخصیات گزری ہیں کہ جنہوں نے ولایت کا دفاع کیا، اپنے ایمان کی پہلے حفاظت کی اور پھر مضبوطی کے ساتھ ولایت کا دفاع کیا۔ اسی سے ہم ان کی سیرت سے استفادہ کرتے ہوئے اپنی روح میں جلا بخشیں تاکہ ہم اپنی روح میں بھی نورانیت پیدا کریں اور ولایت کا دفاع کر سکیں۔ چنانچہ ابو ذر اپنے پورے قبیلے کو مسلمان کر چکے جو کل کی جو ہے گفتگو پہنچی تھی، اب پیغمبر بھی مدینہ پہنچ گئے اور ابو ذر پھر اطراف قبیلہ غسان میں جاتے ہیں، اتیل میں جاتے ہیں اور دوسرے جو چھوٹے چھوٹے قبیلے تھے ان میں جا کے ہر ایک کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں، سب کو مسلمان کر دیتے ہیں، خود اپنے قبیلے کو بھی مسلمان کیا، اطراف جتنے بھی چھوٹے چھوٹے قبیلے تھے سب کو ابو ذر نے مسلمان کر دیا۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ ایک دم پورا قبیلہ مضبوط ترین قبیلہ ہو گیا اسلام میں۔ یہی وہ قبیلہ تھا کہ آج تک پیغمبر اسلام کی کسی نے مخالفت نہیں کی۔ محمد علی محمد بلند سے بلندتر سلوات کہاں لٹیرا قبیلہ اور کہاں پر اسلام کے اتنے شہد آئی کہ پیغمبر اسلام پر اپنی جان کو نچھاور کرنے کے لیے پورا قبیلہ حاضر ہو گیا۔ دیکھیے پھر اس کے بعد خود چونکہ ابو ذر معروف تھے کہ اصحاب میں سب سے زیادہ فکر و تدبر کرنے والے اور اس عبادت میں ان سے بڑھ کر کوئی بھی صحابی نہیں تھا، ہمیشہ غور و فکر کرتے رہتے اللہ کی معرفت پر، خداوند متعال کے سلسلے میں، کائنات کے نظام کے سلسلے میں بہت غور و فکر کرتے تھے اور عرض کیا کہ اتنا غور و فکر کیا کہ اللہ نے نماز اسلام سے پہلے ان کو الہام کر دیے تھے اور اسلام آنے سے پہلے نماز پڑھنے لگ گئے تھے۔ اتنی عجیب و غریب شخصیت تھی، تفکر کا نتیجہ یہ تھا، اتنی عبادت کرتے تھے تفکر والی۔ ابھی واقعہ آئے گا کہ تفکر کی وجہ سے ان کو کیسے کیسے واقعات پیش آئے۔ چنانچہ اب انہوں نے سوچا کہ اطراف کے قبیلے بھی مسلمان ہو گئے، اب میں کیا کروں، پیغمبر اسلام تو چلے گئے مدینہ، تو انہوں نے ایک اور کام شروع کیا اور وہ کام یہ شروع کیا اپنے تفکر کے نتیجے میں کہ جتنے قبیلے وہاں سے گزرا کرتے تھے، جتنے قافلے وہاں سے گزرا کرتے تھے، کیونکہ وہ بالکل ایسی شارہ پر بیٹھے ہوئے تھے جہاں مکے جانے والے قافلے بھی گزرتے تھے، مدینہ جانے والے قافلے بھی گزرتے تھے، شام جانے والے قافلے بھی گزرتے تھے، یمن جانے والے قافلے بھی گزرتے، بہت سارے قافلے وہاں سے گزرتے اور ہری بھری جگہ تھی اس لیے لوگ وہاں پر اترا کرتے تھے۔
تو ابو ذر نے سوچا کہ بہترین موقع ہے جب یہاں پر لوگ آتے جاتے رہتے ہیں تو انہی کے اندر تبلیغ کی جائے. چنانچہ جو قافلہ آتا تھا اس میں اسلام کی تبلیغ کا بیڑا خود حضرت ابو ذر ان کے قبیلے والوں نے اٹھا رہے تھے. اسلام کا پیغام ہر جزیرۃ العرب کے قبیلے میں پہنچ رہا تھا ابو ذر کی کوشش کی وجہ سے. اب جو کوشش کی اس کے نتیجے میں ابو ذر نے سوچا کہ میں خود پیغمبر کے پاس جاؤں گا تو اکیلا مسلمان ہوگا, میں کیوں نہ کہوں کہ لوگوں کو مسلمان کر کر کے پیغمبر اسلام کی خدمت میں مدینہ بھیجتا رہوں تاکہ پیغمبر کی تعداد, پیغمبر کے مددگاروں کی تعداد میں اضافہ ہوتا رہے. اور اس کے لیے بس مسلسل جو ہے تبلیغ کا سلسلہ جاری رکھا اور قافلے آتے جاتے تھے صبح سے لے کر شام تک. اور ابو ذر کا کام یہ تھا کہ قافلوں کی تبلیغ کرے تاکہ ان کو مسلمان زیادہ سے زیادہ بنا سکے. ایک دن رات کے وقت بہت تھکے ہوئے آئے تبلیغ کا کام کر کے, آپ نے خیمے میں آ کے سوئے. ان کا خیمہ جس جگہ پر لگا ہوا اس کے بالکل برابر ہی اپنے قبیلے کی عبادت گاہ بنائی ہوئی تھی. اس وقت تک چونکہ مسجد بنانے کا حکم نہیں آیا تھا اس لیے ایک چھوٹی سی جگہ بنائی تھی تاکہ اجتماعی طور پر وہاں پر عبادت کی جا سکے, وہ ابو ذر کے خیمے کے بالکل برابر ہی تھی. چنانچہ آ کر کے لیٹے, تھکن کے عالم میں لیٹے ہی تھے کہ اس عبادت گاہ سے کسی بوڑھے کے قرآن کی تلاوت کی آواز آنے لگی. تو قرآن کی تلاوت کی آواز آنے لگی تو اس میں اتفاق ایسا تھا کہ وہ جہاد کی فضیلتیں اور مجاہدین کے اجر کے سلسلے میں قرآن کی آیتیں پڑھ رہا. جب ابو ذر کے کان میں جہاد کی فضیلت اور اس جہاد کے مجاہدین کے اجر کا تذکرہ تھا قرآن کی آیتوں کے اندر, تو ایک مرتبہ اندر ہی اندر یہ سوچنے لگے کہ ارے میں اتنی بڑی فضیلت سے اب تک مایوس اور محروم رہا ہوں, یہ فضیلت میرے ہاتھ سے چھوٹی جا رہی ہے, کیوں میں جو ہے جہاد کی فضیلت کو حاصل نہ کروں اور مہاجرین کا اجر حاصل نہ کروں. اور اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب میں جاؤں گا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مدینہ. مدینہ پیغمبر پر بیعت کے بعد جاؤں گا اور جہاد میں شرکت کروں گا تاکہ اس فضیلت کو بھی حاصل کر سکوں. دوسرے دن تیار ہو گئے, جب نکلنے لگے تو ان کے بھائی عنید نے آ کے روکا کہ بھائی کہاں جا رہے ہیں؟ کہا کہ میں مدینہ جا رہا ہوں. کہا کہ کس لیے؟ کہا اس لیے کہ میں جہاد کی فضیلت سے محروم رہا ہوں, اب میں چاہتا ہوں کہ کسی طرح جہاد کی فضیلت حاصل کروں اور جو ہے مجاہدین کا اجر بھی مجھے مل جائے کیونکہ اس فضیلت سے میں محروم رہا جا رہا ہوں. کہا کہ لیکن جو ہے آپ نے یہ فضیلت کے ساتھ ساتھ ایک دم اچانک فیصلہ کر لیا. کہاں بس قرآن کی آیت جو ہے دفعہ مجھے سنائی دی اور مجھے یہ احساس ہوا. پھر دوسری بات یہ ہے کہ پیغمبر نے بھی مجھ سے کہا تھا کہ جب میں کھجوروں والے شہر میں جاؤں تو آ کر کے مجھ سے ملنا, تو اب مجھے لگتا ہے کہ وہ زمانہ آ گیا جب جا کر کے مجھے پیغمبر سے ملنا چاہیے کیونکہ پیغمبر اب مدینہ پہنچ چکے ہیں اور مدینہ کا مطلب کھجوروں والا شہر. وہ جو ہے اب پیغمبر سے کہے ہوئے طریقے کے مطابق اب جا کر کے پیغمبر سے مجھے ملنا چاہیے. بس دونوں وجہ بتائی. انہیں نے کہا ٹھیک ہے آپ جا رہے ہیں لیکن کتنے دنوں کے لیے جا رہے ہیں؟ آپ کتنے دنوں کی بات نہیں ہے, میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جا رہا ہوں اور کبھی واپس نہیں آؤں. بس اب میری اور تمہاری جدائی. اس دوران ان کی والدہ کا بھی چند دنوں پہلے انتقال ہو چکا تھا اس لیے والدہ کی سرپرستی کا کام بھی ختم ہو چکا تھا. صرف بھائی تھے, بھائی کو کہا تم اپنی زندگی گزارو میں اپنی زندگی گزارتا ہوں. اس کو بھی تو مسلمان کر دیا تھا, چنانچہ اس کو ڈیوٹی دی کہ تم بھی جو مسلمان کرتے رہو مسلمانوں کی تعداد بڑھاتے رہو. میں جا رہا ہوں مدینہ اور جہاد کی فضیلت حاصل کروں. ایک مرتبہ ابو ذر مدینہ پہنچے اور مدینہ پہنچنے کے بعد خوب خوب پیغمبر اسلام سے استفادہ کیا. جگہ جگہ پیغمبر سے استفادہ علمی اتنا زیادہ کیا, اتنا علمی استفادہ کیا کہ خود نقل کر کہ میں نے پیغمبر اسلام سے اتنا استفادہ کیا کہ مجھے پتہ چل گیا کہ کوئی آسمان کا فرشتہ حرکت نہیں کرتا تھا مگر مجھے پتا چل جایا کرتا تھا. کتنی آسمانی مخلوقات کے بارے میں ان کو علم ہو گیا کہ جب تک یعنی کوئی فرشتہ ان کی معلومات کے بغیر جو ہے حرکت نہیں کرتا تھا. اتنی معلومات ہو گئی تھی, اتنا پیغمبر سے علم حاصل کی. لیکن مدینہ میں جیسے ہی آئے
بیمار پڑ گئے. اس لیے کہ موسم کی تبدیلی وہ ایک دم آزاد فضا کے رہنے والے صحرا کے رہنے والے ایک دم مدینہ پہنچے جہاں پر کھجوروں کے باغات اور ہری بھری جگہ ہے, تو تھوڑا سا موسم کی تبدیلی کی وجہ سے ان میں بیماری پیدا ہو. پیغمبر اسلام نے ان سے کہا کیسا کرو تم مدینہ سے باہر چلے جاؤ. اور چونکہ اس زمانے میں جو بیت المال آیا کرتا تھا وہ مدینہ کے باہر بکریاں گائے بھینس مختلف اونٹ یہ چیزیں جو ہے مدینہ کے باہر ایک جگہ تھی وہاں پر بنا کے رکھی ہوئی تھی. پیغمبر نے کہا تم وہاں چلے جاؤ, مدینہ کے باہر وہ علاقہ وہاں تھا, کہا وہاں چلے جاؤ تاکہ تمہاری صحت صحیح ہو جائے تو پھر تم مدینہ کے اندر آ جاؤ. ایک مرتبہ اپنی بیوی کے ساتھ وہاں پر چلے گئے, بیوی ساتھ ساتھ ہوا کر چنانچہ جو ہے وہاں ربضہ میں گئے تو وہاں پر بھی بیوی ساتھ ساتھ تھی. چنانچہ اب جو مدینہ سے باہر اس علاقے میں کہ جہاں پر بھیڑ بکریاں اونٹ وغیرہ تھیں ان کے پاس جا کر ابو ذر رہنے لگے, لیکن ابو ذر کو وہاں مزہ تو نہیں آ رہا تھا. ایک دفعہ ایک اور حادثہ وہاں پر پیش آ گیا, اتفاق سے ان کو غسل جنابت کی ضرورت پیش آ گئی, بیوی تو ساتھ تھی غسل جنابت کی ضرورت پیش آ گئی, اور ان کو اب پتہ نہیں تھا کہ پانی نہیں ہے تو میں کیا کروں کس طرح میں غسل کروں. ایک مرتبہ سوچتے رہے ایک مرتبہ بہت سوچتے سوچتے کچھ سمجھ نہیں ہے. ایک مرتبہ کہا کہ چلو میں مدینہ جا کر پیغمبر اسلام سے پوچھتا ہوں کہ اب میں کیا کروں, یہاں تو پانی نہیں ہے اس کی وجہ سے میں غسل نہیں کر سکا. اونٹ کو دوڑاتے ہوئے ایک دم پہنچے, دیکھا کہ پیغمبر اسلام مسجد نبوی کی سیڑھی پر کھڑے ہوئے باہر. ابو ذر کو آ کے دیکھو, پیغمبر مسکرائے, ابھی ابو ذر نے کچھ کہا نہیں تھا, کہا جاؤ اس دیوار کے پیچھے چلے جاؤ اور کہیں سے کہا کہ پانی پہنچا دو اور اس دیوار کے پیچھے جو ہے غسل کر لو. ابو ذر نے غسل کیا, اس کے بعد کہا پھر نماز پڑھو. اور جب وہاں سے فارغ ہوئے تو اس کو پیغمبر اسلام نے ابو ذر سے کہا کہ دیکھو اب کبھی ایسا واقعہ ہو جائے کہ جب جو ہے پانی نہ ہو تو مٹی سے بھی تیمم کیا جا سکتا ہے, پانی ہونا کوئی ضروری نہیں. یہ تیمم بہت پہلی مرتبہ ابو ذر کو پیغمبر اسلام نے ارشاد فرمایا ہے. جو ہے تیمم جو ہے اس کو سکھایا کہ کس طرح تیمم کیا جا سکتا ہے, پانی نہ ہو تو تیمم سے بھی کام چلایا جا سکتا. اب پیغمبر کی جو ہے روشنی میں ہدایت میں وہ تھوڑے دن تو باہر رہے, اور تھوڑے دن باہر رہنے کے بعد جب طبیعت ٹھیک ہو گئی مدینہ پھر آ گئی. مدینہ آنے کے بعد ایک مرتبہ مدینہ ویسے جو ہے ابو ذر کا ایک خطاب جو ہے ردیف بھی ہے. ردیف کا مطلب ہے پیغمبر کے پیچھے بیٹھنے والا. عربوں کا ایک دستور تھا کہ جب اونٹ پہ بیٹھتے تھے تو اس کے پیچھے ایک آدمی کمر میں ہاتھ ڈال کے بیٹھتا تھا, اس کو ردیف کہتے کہ اس ساتھ ساتھ بیٹھنا. یہ دو سہارے دیا کرتا, ایک تو جو ہے سیکیورٹی کا جب نظام ہوا کرتا تھا تو پیچھے سے کوئی اچانک حملہ نہ کر دے, اس لیے جو ہے پیغمبر کے پیچھے ایک آدمی بیٹھتا تھا, ایک آدمی عمار یاسر آگے چلتے تھے اور دائیں طرف مولا علی ہوتے تھے, بائیں طرف جو حضرت حمزہ ہوا کرتا. یہ جو ہے اس طریقے سے پیغمبر کا قافلہ چلا کرتا. چنانچہ اکثر اوقات ابو ذر کو پیغمبر اسلام اپنے پیچھے بٹھایا کرتا, اور اس لیے پیغمبر کے خطاب یہ بھی تھا کہ پیغمبر نے ابو ذر کو ردیف پیغمبر قرار دیا تھا, یعنی پیغمبر کے پیچھے حفاظت کرنے والا, ان کے ساتھ بیٹھنے والا. اور ساتھ ساتھ چونکہ عمار یاسر اور چونکہ جو ہے ابو ذر علم کے بڑے شوقین تھے, اور علم کے شوقین ہونے کی وجہ سے ہر وقت پیغمبر سے استفادہ کرتے, کسی لمحے کو ضائع نہیں ہوتے, پیغمبر سے استفادہ کرنے میں کوئی لمحہ ضائع نہیں. اور جب بھی خالی ہوتا تفکر و تدبر و غور و فکر کرنا کائنات کے بارے میں, خدا کے بارے میں, معرفت خدا کے بارے میں بہت غور و فکر, بہت شدت سے غور و فکر کرتے, بہت زیادہ غور کرنے والا ہے. اسی لیے لقمان امت بھی کہا گیا, اور ساتھ ساتھ عقل مندی میں ان کا کوئی جواب نہیں, حتیٰ یہ کہ سلمان بھی فکر کے لحاظ سے ابو ذر کا مقابلہ نہیں کر سکتا. وہ اتنی جو ہے فکر کر کے اپنے آپ کو ڈیولپ کیا تھا عقل مندی میں, عقل مندی کے لحاظ سے ابو ذر کا کوئی مقابلہ نہیں تھا. چنانچہ اسی لیے جو ہے انہوں نے کتاب بھی لکھی, ابو ذر کی ایک کتاب ہے, انہوں نے کتاب لکھی ہے اس حالات کے اوپر کہ جو پیغمبر کی وفات کے بعد جو خصوصی حالات پیش آئے اس کے اوپر ابو ذر نے خصوصی کتاب لکھی.
اور اسلام میں سلمان کے بعد یہ دوسری کتاب ہے جو کتاب شائع ہوئی. پہلی کتاب تو سلمان نے لکھی اصحاب میں, دوسری کتاب ابو ذر نے لکھی. آئی میں معصومین کو چھوڑتے دوسرے اسلام کی دوسری کتاب ابو ذر کی کتاب تھی. پہلی کتاب سلمان کی, دوسری کتاب ابو ذر کی. چنانچہ سب سے پہلی کتاب اسلام کی خود مولا علی ابن ابی طالب صلوات اللہ علیہ کی. جو دیات کے موضوع پر لکھی گئی. اور دوسری کتاب شہزادی فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہ نے صحیفہ فاطمہ کے نام سے لکھی. اور تیسری کتاب سلمان فارسی کی, انہوں نے جو کتاب لکھی ہے جاسلیق پر لکھی ہے. کیونکہ پیغمبر کی وفات کے بعد قیصر روم نے جاسلیق جو سب سے بڑا عالم تھا عیسائیوں کا, اس کو بھیجا تھا تاکہ دیکھ کر آئے کہ پیغمبر اسلام کے بعد پیغمبر کا اصلی جانشین کون ہے. اس کے لیے جاسلیق کو بھیجا گیا تھا. اور جاسلیق نے آ کر کے جب تحقیقات شروع کی تو حکومت وقت سے تو کوئی سوال کے جواب مل ہی نہیں رہے تھے. اس لیے بار بار مولا علی سے آ کے سوال پوچھتے تھے اور مناظرہ کیا کرتے تھے. چنانچہ جو ہے وہ سارے مناظرہ, وہ سارے واقعات جو جاسلیق نے انجام دیے, وہ سارے جو ہے وہ سلمان فارسی نے اس اپنی کتاب کے اندر نوٹ کر کے رکھے اور پھر باقاعدہ کتابی شکل دی. اور اس کے بعد ابو ذر آئے. ابو ذر نے علمی کارنامہ یہ انجام دیا کہ وہ پیغمبر کی وفات کے بعد جو خطرناک ترین حالات پیش آئے گئے, جس میں سب کے ایمان ڈگمگا گئے تھے سوائے تین افراد کے, وہ جو خطرناک ترین حالات تھے اس کو ابو ذر نے اپنی کتاب کے اندر نقل کی. پانچویں کتاب اسبغ ابن نباتا کی کتاب تھی. چھٹی کتاب ابو رافع جو پیغمبر کے غلام تھے ان کی کتاب تھی. ساتویں کتاب میسم تمار کی کتاب تھی. آٹھویں کتاب سلیم ابن قیس کی کتاب کے, جس کے بارے میں امام نے سفارش کی کہ ضرور خود بھی مطالعہ کرو, اپنے بچے کو حفظ کراؤ, اتنی بھی اس پر تاکید کی گئی. نویں کتاب یہ جو ہے وہ اہل سنت کے ایک عالم تھے ان کی تھی. اور دسویں کتاب صحیفہ کاملہ. یہ جو ہے یہ دس کتابیں جو ہے مشہور جو اسلام کی پہلی کتابیں آئی ہیں, جس میں خاص جو ہے نوٹ کیا گیا کہ سلیم ابن قیس کی کتاب پر بڑی تاکید کی گئی ہے. خیر تو ابو ذر ان اشخاص میں تھے کہ علمی لحاظ سے, فکر کے لحاظ سے, عقل مندی کے لحاظ سے عظیم ترین انسان تھے, اور اپنے کسی لمحے کو ضائع نہیں ہوتے تھے کہ پیغمبر کے پاس اور پیغمبر سے علمی استفادہ نہ کرے. وہ ہمیشہ استفادہ کرتے, اور جب خالی پڑتے تو تفکر و تدبر کر کے اپنے علم میں اضافہ کرتے تھے, اپنے عقل میں, اپنے تقوی میں, اپنے زہد میں اضافہ کرتے رہتے تھے. یہاں تک کہ یہ پیغمبر اسلام کے ساتھ ایک واقعہ ایسا یہ پیش آ گیا کہ پیغمبر کے ساتھ ابو ذر کی محبت کو بتاتا کہ کتنی شدید عشق والی محبت ابو ذر کی پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ. جنگ تبوک پیش آ گئی. جنگ تبوک وہ تھی کہ جب قیصر روم نے 40,000 کا لشکر جمع کر کے ایک مرتبہ تیار کر کے مدینہ کی طرف بھیجنے کا انتظام کر دیا اور فوجیں چل چکی, اور یہ حکم تھا کہ مدینہ کو جا کے قبضہ کرنا ہے. قیصر روم کی طرف سے یہ فوجیں چل چکی. پیغمبر اسلام کو اطلاع ملی. پیغمبر اسلام نے کہا ہم باہر نکل کر کے قیصر روم کی فوج کا مقابلہ کریں گے 40,000 فوج. پیغمبر اسلام بھی اپنی فوج تیار کر کے لے کر کے چلتے ہیں. اب لشکر چل رہا ہے. لشکر میں دونوں قسم, اس میں اگرچہ کہ پیغمبر اسلام کو پہلے سے ہی پتا تھا یہ جنگ نہیں ہوگی اور نہیں ہوگی, اس لیے مولا علی ابن ابی طالب صلوات اللہ علیہ کو اپنے ساتھ نہیں لے گئے. اس لیے پیغمبر کے ساتھ علی نہیں تھے, باقی اصحاب جو جا رہے تھے. پیغمبر نے علی کو مدینہ میں اپنا جانشین بنا کر کے وہاں پر بٹھایا کہ آپ مدینہ کی حفاظت کرو, میں جو ہے قیصر روم کی فوج کا مقابلہ کرنے کے لیے جا پاؤں. چنانچہ پیغمبر اسلام جنگ تبوک کے لیے نکلے.
اس میں دونوں کردار آپ کے سامنے ہیں. ایک انتہائی شدت کی محبت کرنے والا عشق کا, اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ وہ منافقین کا سازشی کردار کہ جو انتہائی زیادہ منافقت کا کردار جنگ تبوک میں کھل کر کے لوگوں کے سامنے آئے, اور جنگ تبوک منافقت کے چہرے سے پردہ اٹھانے کے لیے بہترین جنگ تھی, جس میں جو ہے منافقت کے چہرے سے ایک دم چہرہ واضح ہو گیا کہ کس طریقے سے منافقت کر رہے تھے. چنانچہ دونوں طرف جو ہے, ایک طرف آپ دیکھیں اصحاب صحیح اصحاب کی محبت کیسی, اور دوسری طرف منافقت کا چہرہ دیکھیں. ایک طرف ہوا یہ کہ جب جو ہے لشکر جا رہا, لشکر جب جا رہا تھا تو اس وقت ابو ذر کا کام یہ تھا کہ لشکر سے کچھ فاصلے پر اپنا اونٹ رکھا کرتے تھے, اور فاصلے پر رکھ کر کے اس لیے چلا کرتے تھے کہ اکیلے رہ کر غور و فکر کر سکے, ڈسٹرب کوئی نہ کرے. غور و فکر و تدبر کرنا ابو ذر کا سب سے بڑی عبادت والا کام تھا, اور وہ کائنات پر غور کرتے رہتے تھے, اللہ کی معرفت پر غور کرتے رہتے تھے, اور مختلف پہلوؤں سے مختلف جہاد سے مختلف چیزوں کو سوچتے رہتے. وہ چاہتے تھے کہ کوئی مجھے ڈسٹرب نہ کرے. اس لیے پیغمبر کا ایک جملہ بھی ہے کہ انہوں نے زندگی بھی اکیلے گزاری, موت بھی اکیلے آئی, جنت میں بھی ابو ذر اکیلے جائے. یعنی وہ اس درجے کے تھے کہ ان کی شان ایسی تھی کہ سوچنے کی وجہ سے وہ اکیلے زیادہ رہا کرتے تھے. غور و فکر کرنا, تدبر کرنا, وہ کوئی بھی واقعہ ہو اپنے آپ کو اکیلا کر سکتا کہ غور و فکر و تدبر کر سکے, یہ ان کا کام. اس لیے لشکر کے پیچھے پیچھے چلتے تھے تھوڑا تھوڑا, تاکہ جو ہے بہت ڈسٹرب نہ ہو. بلکہ جو لکھا گیا کہ 3 دن کے فاصلے پر چلا کرتے تھے, لشکر کے 3 دن کے فاصلے پر, اور چلتے چلتے ایک مرتبہ 3 دن کا جو فاصلہ ہوا کرتا تھا, ان کا اونٹ اتفاق سے بہت لاغر و کمزور تھا, اور جانا بہت دور تک تھا, کیونکہ کیسے روم سے لڑنے کے لیے بہت دور تک 1200 میل کا فاصلہ تھا, اتنا دور جو لڑنے کے لیے جانا تھا. چنانچہ ابو ذر کا اونٹ کمزور ہونے کے لیے بہت آہستہ آہستہ چلتا تھا, 3 دن کے فاصلے پر ویسے ہی تھا. ایک دن ہوا یہ کہ ابو ذر غور و فکر و تدبر کرنے میں ایک جگہ بیٹھے ہوئے تھے کہ بھول گئے کہ میں 3 دن کے فاصلے پر لشکر کے پیچھے چل رہا ہوں, اور اس کے نتیجے میں اتنی تاخیر ہو گئی کہ لشکر سے بچھڑ گئے. اب لشکر جو ہے وہ بہت دور آگے نکل گئے, 3 دن کے فاصلے کے بجائے 10 دن کے فاصلے میں مسئلہ نکل گیا. اب جو ہے فاصلہ ہو گیا بہت دیر, ابو ذر جو فکر و غور و تدبر میں ایسے ڈوبے رہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ کتنی دیر ہوئی ہے, اور اونٹ کو اب دوڑانے کی کوشش کی, اونٹ بیچارہ مریل اونٹ تھا, چل ہی نہیں دے پا رہا, وہ آگے ہی نہیں پا. جب انہوں نے دیکھا کہ یہ اونٹ تو چل ہی نہیں رہا, تو ایک مرتبہ اونٹ کو وہیں چھوڑا, اور ایک مرتبہ پیدل چلنا شروع کر, اور جلدی جلدی پیدل چلنا شروع کیا. اونٹ جو ہے چل ہی نہیں رہتا, اونٹ سے تیز انہوں نے چلنا شروع کر تاکہ جلدی سے لشکر تک پہنچ جائے. اب چونکہ ابو ذر پیچھے رہ گئے تو منافقین نے کہنا شروع کر دیا کہ دیکھو ابو ذر جو ہے وہ کتنے بزدل تھے, کتنے ڈرپوک تھے, کتنا بھگوڑے تھے, کتنے جو ہے وہ اپنے آپ کو کیسی ٹیکنیک سے پیغمبر سے پیچھے کر لیا, اور پھر جو ہے پیچھے پیچھے بھاگ گئے, اور یہ ساری باتیں جو ہے ابو ذر کے پیچھے ہونے لگی. ظاہر وہ باتیں ہوتی ہیں, ہونے لگی, اور ابو ذر جو ہے اس کے سلسلے میں پیغمبر تک بھی یہ اطلاع پہنچتی رہی. ابو ذر کے بارے میں پیغمبر تو جانتے تھے کہ کتنی محبت کرنے والے, کتنے سچے سپاہی ہیں, اس لیے پیغمبر مسکراتے تھے, کچھ بولتے نہیں تھے. منافقین کی بات تو بہت ساری آتی رہتی ہے. چنانچہ اب ابو ذر بڑی تیزی سے چل رہے پیدل, چلتے چلتے اتنی پیاس لگی کہ ان کی زبان لٹکنے لگی, اور جب پیاس کے مارے, شدت پیاس کے مارے جان لانے پڑ گئی, جان پہ لانے پڑ گئے. ایک مرتبہ اب خالی جو ہے قافلے کو نہیں ڈھونڈ رہے, پانی بھی راستے میں ڈھونڈتے ہوئے جا رہے تاکہ پانی بھی راستے میں مل جائے تاکہ پیاس کو بھی بجھایا جائے. چلتے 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 ایک مرتبہ ایک گڑا نظر آیا, جس گڑے کے اندر پانی تھا. اس پانی کے پاس پہنچتے, اپنا چلو ڈالا, اور چلو ڈال کر ابھی ہاتھ ڈالا تھا, بڑا ٹھنڈا اور بڑا شیرین و
بڑا گوارا پانی تھا. ابو ذر نے سوچا کہ پانی کا اتنا اچھا پانی ہے, یہ پانی میں پیوں اس سے تو بہتر ہے کہ میرے حبیب پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ تک یہ پانی پہنچانا چاہیے. پیغمبر کی محبت میں سرشار تھے, کہا کہ حبیب خدا ان کو جو ہے یہ پانی جلد جلد پہنچانا چاہیے. اس لیے یہ سوچ کر کہ یہ پانی جو پیغمبر کو پہنچنا چاہیے, خود انتہائی شدت کی پیاس ہونے کی وجہ سے چلو بھرا لے کے پانی پیا گیا. یہ ہوتا عشق, یہ عقل سے بڑھ جایا کرتا ہے عشق, عقل بھی پیچھے رہ جایا کرتا. عشق کا مقام ایسا ہو, آپ حضرت عباس کے بارے میں سنتے رہتے کہ جو ہے چلو لیا لیکن کربلا والوں کی پیاس کی خاطر پانی نہیں پیا. حضرت ابو ذر بھی وہی کردار ادا کر رہے ہیں کہ پانی چلو میں لیا, ٹھنڈا اور گوارا پانی, پیاسے ہیں اس کے باوجود پانی نہیں پیا. پیغمبر کی محبت میں کہ پیغمبر کو سب سے پہلے یہ پانی پہنچانا چاہیے. دیکھیں یہ محبت و عشق ہوا کرتا, عشق محبت میں لوٹا بھرا, لوٹا بھرا لیکن خود پانی نہیں پیا, بغیر پانی پیے ہوئے لوٹا بھر کر کے چلے, اور اب جلدی جلدی چلنے لگے تاکہ پیغمبر تک یہ پانی پہنچائے. چلتے چلتے ایک مطلب دور سے لشکر اسلام نظر آنے لگا. اب جو دور سے لشکر اسلام نظر آئے تو ایک مرتبہ سپاہیوں نے بھی لشکریوں نے بھی دیکھا کہ کوئی آدمی چلتا چلا آ رہا ہے اور اکیلا ہے, دور سے سمجھ میں نہیں آ رہا کون آ رہا ہے. لوگ کہہ رہے کوئی شاید کوئی جاسوس تو نہیں آ رہا, کوئی لشکر کو نقصان پہنچانے والا تو نہیں. یہ جو آپس میں گفتگو ہوئی تاکہ اس کی نگرانی کی جائے, اب نگرانی کرنے کے لیے لوگ آئے اور دیکھا کہ یہ آدمی کون آ رہا ہے, لیکن یہ ان کے ذہن میں نہیں آ رہا تھا کہ ابو ذر ہے. ان کے ذہن میں اس لیے نہیں آ رہا تھا کہ ابو ذر کے پاس تو اونٹ تھا, وہ اگر آئیں گے تو اونٹ کے اوپر آئیں گے, بغیر اونٹ کے پیدل کیوں آئیں گے. اس لیے ان کے ذہن میں تھا کہ ابو ذر تو ہو ہی نہیں سکتے, اس لیے کہ ابو ذر تو اونٹ کے اوپر تھے. چنانچہ لوگ کہنے کوئی جاسوس تو نہیں, کوئی نقصان تو نہیں پہنچے, لشکر کے پیچھے پیچھے آ رہا ہے, ہمارے پیچھے پیچھے پیچھا کر رہا ہے, کوئی ایسا خطرناک آدمی تو نہیں ہے. چنانچہ نگرانی کرنے لگی, لوگوں نے آ کر پیغمبر اسلام کو بتایا کوئی ایک آدمی بہت دور سے پیچھے پیچھے آ رہا ہے, ہمارا پیچھا کر رہا ہے. پیغمبر نے کہا والذی ابو ذر, وہ جو ہے ابو ذر ہی آ رہا ہے. اور اس کے نتیجے میں پتا چلا کہ ابو ذر پیغمبر نے خود نے خبر دی کہ وہ آنے والا ابو ذر ہے, پیغمبر پہلے ہی جانتے تھے. اور ایک مرتبہ اب جلدی جلدی لشکر سے آ کے ملے, اور لشکر سے آنے کے بعد جب لوٹا پیغمبر کو پیش کیا جس میں ٹھنڈا اور گوارا اور شیرین پانی تھا, یہ سوچ کر کہ شاید پیغمبر کے پاس پانی ختم ہو گیا ہو, شاید پیغمبر کا پانی گرم ہو گیا ہو, ایسا ناگوار پانی ہو اس کے بہتر ہے تو میں اچھا پانی ان کے لیے لے کر کے جاؤں. پیغمبر نے دیکھا کہ کہا کہ اے ابو ذر تم اتنے پیاسے ہو, اس کے پاس خود پانی نہیں پیے, پانی لے کر آ گئے. کہا میرا دل گوارا نہیں کیا کہ میرا حبیب خدا پانی نہ پیے اور میں یہ ٹھنڈا اور گوارا پانی پی لوں, یہ میرا دل گوارا نہیں کر رہا تھا, اس لیے میں پہلے آپ کے لیے پانی لایا ہوں, اب بچے گا تو میں پانی پیوں گا. پیغمبر نے حکم دیا, کہا کہ جاؤ جلدی سے جو ہے ابو ذر کے لیے پانی لے کر آؤ. ابو ذر کے لیے پانی لائے گا, اور اس کے نتیجے پیغمبر نے ابو ذر کی پیاس خود اپنے ہاتھ سے بجھائی. جس طرح ابو ذر نے پیغمبر سے محبت کی, پیغمبر نے ابو ذر سے محبت کا اظہار کیا. اور اس طرح آپ دیکھیں کہ کتنی شدت کی محبت ہوگی کہ شدت کی پیاس میں بھی خود پانی نہیں پیا, ابو ذر نے پیغمبر اسلام کی پیاس کا خیال کیا. یہ عظمت ہوتی, یہ عقل انسان کے کام نہیں کرتے. کہ عقل کے تو عقل تو کہے گی یہ کتنا بے وقوف آدمی ہے, دیکھو خود جو ہے پانی پیاس پی لے اس کے بعد جو ہے وہ لوٹا لے کر جائے, کون سا رہے. لیکن اس میں ساری چیزیں جو جائز ہوا کرتی, وہ جو علامہ اقبال کو بھی شعر, اس میں ابراہیم نمرود کی آگ میں کود گئے, اگر عشق نہ ہوتا تو بہت سے لوگوں نے حضرت ابراہیم کی مدد کرنے کے لیے فرشتہ آئے, دوسرے اور حیوانات آئے, جنات آئے, کسی کی مدد تو حضرت ابراہیم نے قبول نہیں کی. کہا کہ نہیں, اللہ تو بہتر جانتا ہے, اللہ خود میری مشکل کو جانتا ہے, اللہ خود چاہے گا تو حل کرے گا, ورنہ مجھے جو ہے کسی کی ضرورت نہیں. اتنا اللہ پر توکل, عشق تھا. اگر عقل کا تقاضا دیکھے تو ہر ایک کی مدد قبول کر, جنات کی مدد, فرشتوں کی مدد, کسی بھی قبول کر. لیکن وہاں پر حضرت ابراہیم نے نار نمرود کے لیے قبول نہیں کیا, اور جو ہے وہ ٹھکرا دیا ہر مدد کو, عشق الہی میں ڈوبے ہوئے تھے. وہاں پر کل الہی عشق الہی میں ڈوبے تھے. حضرت ابو ذر بھی اس طرح عشق رسول اللہ میں ڈوبے ہوئے تھے
اس لیے عقل سے پڑھ کر وہ عشق کا مرحلہ ہوتا. چنانچہ یہ واقعہ پیش آیا. یہ تو تھا محبت کا واقعہ. جو صحیح اصحاب تھے ایسے اصحاب تھے جس کی وجہ سے پیغمبر کا مشن اتنا جلدی آگے بڑھ رہا. چند لوگ تھے کہ جس کی وجہ سے مشن میں خرابی پیدا ہو رہی تھی, ورنہ اکثر اصحاب اچھے تھے. اور یہ جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ ہم اصحاب کو نہیں مانتے, ہم اصحاب کو ساروں کو مانتے ہیں سوائے وہ دو چار افراد جو منافقت کرنے والے تھے, ان کو نہیں مانتے, باقی سارے اصحاب کو مانتے. اصحاب جو اچھے تھے اسی کی وجہ سے پیغمبر کا مشن آگے بڑھا. چنانچہ اب منافقین کا کردار دیکھیں. پیغمبر جا رہے ہیں, اور اسی جاتے جاتے جنگ تبوک میں منافقین نے سوچا کہ پیغمبر اسلام کو کس طرح نقصان پہنچا جائے, پیغمبر کو کیسے شہید کیا جائے, کیونکہ یہ ہمارے راستے کی رکاوٹ ہے, ان کو شہید کر دیا جائے, اس کے بعد تو حکومت پر ہم قبضہ کر لیں. چنانچہ منصوبہ بندی بنائی گئی. پورے راستوں سے پہلے وہ واقف تھے, مدینہ سے چلے تھے, اور جنگ تبوک تک کا راستہ دیکھتے آئے کہ کون سا راستہ کہ جہاں پر پہاڑی گھاٹی ہو, کہ جہاں پر پہاڑی کے کنارے کنارے پر چلے اور اس کے نتیجے کے اندر ذرا سا اونٹ بھڑکے تو پورا اونٹ ایک مرتبہ بھڑک کر کے پہاڑ کے نیچے کھائی میں جا کر گر پڑے. ایسا منصوبہ بندی بنائے گی. چنانچہ 14 منافقین, 14 معصومین بھی ہے, 14 منافقین بھی ہے, سب سے بڑے منافقین بھی 14 ہے, جس کا تذکرہ حیات القلوب میں علامہ مجلسی نے لکھا اور ایک ایک کے نام بھی دیے. وہاں پر اتفاق ہے کہ پیغمبر نے حذیفۃ الیمانی سے کہا کہ نام ڈکلیئر نہیں کرنا, لیکن ایک اور روایت اسماء بنت امیس کی روایت تھی, اس کے ذریعے سے علامہ مجلسی نے حیات القلوب کی جلد 2 میں ان ناموں کا تذکرہ بھی کر دیا کہ کون کون منافقین تھے. 14 نام جو ہے اس کے اندر موجود ہے. اور یہ سازش کیا کی کہ وہ جو گھاٹی آئے گی اور پیغمبر جو پہاڑ کے برابر برابر چلتے رہیں گے تو ایک مرتبہ اوپر سے ایسا پتھراؤ کی بارش کریں گے کہ پوٹ بھڑک کر کے بھاگے گا اور کھائی میں گر جائے گا. یہ ایک سازش تھی تاکہ پیغمبر جو ہے دنیا سے نکل جائے تو ہم جو ہے حکومت پر قبضہ کر. ایک مرتبہ انہوں نے سازش بناتے ہوئے, وہ آپ نے دیکھا ٹین ڈبہ, اس کے اندر سے آواز بہت آتی, جو آدمی خالی ہوتا ہے وہ آواز بہت کرتا ہے, جو بھرا ہوتا ہے اس سے اتنی آوازیں نہیں آتی, اندر سے جتنا خالی ہوگا اتنی آواز اس کی بہت آتی ہے. اس لیے کہا عقل جتنی جس کی بڑھے گی اتنا کلام کرنا اس کا کم ہو جائے. جتنا جو ہے عقل والا انسان ہوگا اپنا بات کم کرے گا, سوچو غور و فکر سے ایک بات کرے گا اور صحیح بات کرے گا. تو جتنا آدمی خالی ہوتا ہے اس کی آوازیں بہت آتی رہتی ہیں. ٹین ڈبہ بھی اسی طریقے سے خالی ٹین ڈبہ ہو تو اس کی آوازیں بہت اندر سے. انہوں نے اندر ٹین ڈبے کے اندر پتھر رکھے, پتھر رکھنے کے بعد پہاڑ پر چڑھ گئے. پہاڑ پر چڑھنے کے بعد ایک مرتبہ یہ ٹین ڈبے کے اندر پہاڑ ٹین ڈبے کے اندر پتھر رکھے جاتے کیسا کھڑکڑ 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 ہے, تو اتنا اوپر سے پہاڑ تھے. انہوں نے سوچا کہ پہاڑ کے اوپر سے اس ٹین ڈبے کو پھینکیں گے اور بالکل پیغمبر کے اونٹ کے پاس جا کر گرے گا تو اونٹ بھڑک کے بھاگے گا, ایک دم کھائی میں گر پڑے گا. یہ جو ہے ایسی منصوبہ بندی بنائی. چنانچہ یہ 14 منافقین پہاڑ کے اوپر چڑھے. جب پہاڑ کے اوپر چڑھے تو ایک مرتبہ بجلی چمکی, پروردگار عالم کو معجزہ دکھانا, بجلی چمکی اور بجلی اتنی دیر تک ٹھہری رہی کہ پیغمبر کے پیچھے حذیفہ یمانی بیٹھے تھے. پیغمبر نے حذیفہ یمانی سے کہا سب کے چہرے دیکھ لو, ایک ایک کے نام پیغمبر اسلام نے حذیفہ یمانی کو بتایا اور کہا یہ منافقین موجود ہے, لیکن خبردار کسی کو نام نہیں بتانا. کہ پیغمبر نے حذیفہ یمانی سے تاکید کری کسی کا نام نہیں بتانا. ہاں یہ مسئلہ تھی جس کی وجہ سے پیغمبر نے نام بتانے سے منع کیا. لیکن ایک اور روایت جس میں اسماء بنت امیس کا ایک واقعہ پیش آیا جس کی وجہ سے یہ سارا راز و بھانڈا پھوٹ گیا اور سارے منافقین کا نام بھی آ گیا. وہ انشاءاللہ کسی اور وقت ذکر کریں گے کہ کیسا جو ہے نام آ گیا. چنانچہ حذیفہ یمانی آگے, حذیفہ یمانی پیغمبر کے پیچھے اوپر بیٹھے ہوئے تھے, آگے آگے عمار یاسر تھے, دائیں طرف مولا علی, بائیں طرف حضرت حمزہ, قافلہ چل رہا ہے اور سیکیورٹی دی جا رہی پیغمبر کو کہ کسی طریقے سے پیغمبر کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکے. یہ 14 آدمی اوپر پہاڑ پر چڑھے گئے, اب جو ڈبا پھینکا پہاڑ پر سے ٹک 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 کھڑ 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 کر کے جو ہے تو منہ جو ہے واقعی بھڑک کے بھاگ گئے. اب کنٹرول کرنا ہمارے آصف سے ممکن ہی نہیں ہو. پیچھے سے جو ہے وہ حذیفہ یمانی بھی بہت کوشش کرتے رہے لیکن وہ بھی جو ہے کنٹرول نہیں.
نہ ہمارے یاسر کنٹرول کر سکے نہ حذیفہ یمانی کنٹرول کر سکے. ایک دفعہ اونٹ جو پیغمبر بھی کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے لیکن وہ بھی بھاگ رہا ہے. ایک دفعہ جبرائیل امین نازل ہوئے اور جبرائیل امین نے وہ ڈبے کو ایک مرتبہ اس طرح ہاتھ مارا کہ وہ دوسری جگہ جا کے گرا اور اس کے نتیجے میں اونٹ سنبھل گیا اور اونٹ سنبھلا اور یہ سازش جو ہے ناکام ہو گئی. اس کی وجہ سے پیغمبر کی زندگی بچ گئی اور پیغمبر نے جو پیغمبر کو ہلاک کرنے اور پیغمبر کو جو ہے نقصان پہنچانے کا جو منافقین نے منصوبہ بنایا تھا وہ ناکام ہو گیا. ان کے چہرے پیغمبر کے سامنے بھی آ گئے اور حذیفہ یمانی کو نام بھی بنا دیا تھا. اب تو منافقین چہرہ چھپائے ہوئے پھر رہے ہیں کیونکہ پیغمبر کو پتہ چل گیا کون لوگ تھے اور ساتھ ساتھ حذیفہ یمانی کو بھی پتہ چل گیا. اس لیے کچھ صحابہ آ کر کے بار بار حذیفہ یمانی سے کہا بھی کر دیتے کیا حذیفہ یمانی اس دن وہ جو نام بتائے گئے منافقین کے اس میں میرا نام تو نہیں تھا. بار بار پوچھا کرتے تھے نا اور بار بار حذیفہ یمانی کی بڑی خوشامد بھی کیا کرتے تھے کہ ہمارا نام ڈکلیئر نہیں کرنا ہے ورنہ ہمارا نام پوری جو قوم میں بدنام ہو جائے گا. یہ اصل جو ہے سارے الفاظ ایسے ہیں. تو منافقین جو ہے وہ گھبرا رہے تھے کہ حذیفہ یمانی کہیں ہمارا نام ڈکلیئر نہ کر دے لیکن اللہ کی مصلحت ایسی تھی کہ اس وقت ظاہر نہیں کیا لیکن ایک دوسرے روایت میں وہ ظاہر ہو گیا. وہ ایک بہت عجیب و غریب روایت ہے جو اسماء بنت عمیس کے گھر ایک واقعہ پیش ہوا اور وہ پوری 14 آدمیوں کی میٹنگ وہاں پر ہو رہی تھی. اسماء بنت عمیس اس وقت پہلے خلیفہ کی بیوی تھی اور ان کے گھر کے اندر میٹنگ ہو رہی تھی. جب میٹنگ ہو رہی تھی تو اس کے نزدیک سارے جو منافقین جمع ہو گھر کی عورت وہ کھانا دیتی ہے پینا دیتی ہے مختلف چیزیں دیتی ہے تو اس کو سب چیزیں پتا ہوتی ہے کون کون آیا ہے کیا کیا باتیں ہو رہی ہے سب کچھ پتا ہوتا ہے. لیکن بعد میں چونکہ اسماء بنت عمیس مولا علی سے بہت محبت کیا کرتی تھی فوراً غلام کو بھیجا اور کہا کہ دیکھو یہ میٹنگ ہو رہی ہے اور یہ باتیں وہاں پر ہو رہی ہیں. اس طرح جو ہے وہ روایت ڈکلیئر ہو گئی کہ اصل میں جو منافقین کون تھے جو علی کے خلاف سازش بنا رہے تھے. انشاءاللہ وہ تفصیل پھر کبھی آئے گی. تو بات یہ چل رہی کہ ایک طرف سے محبت تھی تو اتنی عشق کی حد تک کہ پیغمبر سے ابو ذر اتنی محبت کا اظہار کر رہے سلمان فارسی اظہار کر رہے عمار یاسر اس طرح اظہار کر رہے حذیفہ یمانی بلال اس قسم کے لوگ جو ہیں بہت مذہب محبت کا اظہار کر رہے عشق کی حد تک پیغمبر سے محبت رکھتے تو دوسری طرف منافقین کی سازشوں کا ایک جال بچھا ہوا ہے اور جنگ تبوک میں یہ منافقین کھل کر کے آ گئے. اور ایک مرتبہ جب پیغمبر مولا علی کو مدینہ چھوڑ کر کے گئے تو منافقین نے مدینہ میں شور مپا کر دیا کہ پیغمبر علی سے ناراض ہو گئے اس لیے جو ہے بچے بوڑھوں کو سب کو لے کر کے علی پیغمبر گئے لیکن علی کو جو چھوڑ کر کے مدینہ میں گئے اس لیے کہ علی سے پیغمبر ناراض ہو گئے. اتنا پروپیگنڈا بوڑھوں اور عورتوں کے درمیان کیا گیا کہ علی علیہ السلام نے اب مصلحت سمجھی کہ چل کر کے پیغمبر اسلام سے لوگوں کے سامنے اس کو کلیئر کروانا چاہیے. مدینہ کے بارڈر پر جا کر کے جو ہے مدینہ کے بارڈر کے باہر جا کے پیغمبر سے کہا کہ کیا یہ جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے. تو ایک مرتبہ پیغمبر نے کہا الا ترضى یا علی انت منی بمنزلت حرور من موسی الا انه لا نبی بعدی. علی تم کیا اس پر راضی نہیں ہو کہ تم مجھ سے وہی نسبت رکھتے ہو جو حضرت ہارون موسیٰ سے نسبت رکھا کرتے تھے مگر یہ کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا ہے. یہ جو کلیئرنس پیغمبر نے سب کے سامنے دیا تب جا کے منافقین کی زبان کو بند کیا گیا. وہ اس طرح عارضی طور پر پیغمبر نے مدینہ میں علی کو اپنا جانشین بنایا تھا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بھی جانشین بنائے گئے لیکن منافقین نے بازی الٹ دی اور اس کے بعد جب بازی الٹ دی تو اسلام کی پٹری ہی کو تبدیل کر دیا. پوری قوم جب یا نبی کی مخالفت کرے گی یا وسیع نبی کی مخالفت کرے ہمیشہ ذلیل ہو کر کے رہ جائے. چنانچہ وسیع پیغمبر کی مخالفت کی گئی اور مسلمان ذلیل و رسوا ہو کر کے رہ گئے. عزیزو اور اس سے بڑی ذلت کیا ہوگی تاریخ میں, اس سے زیادہ سیاہ روز کیا ہوگا جو کربلا میں پیش آ گئے. کربلا میں کیسی کیسی قربانیاں دی گئی. جعفر طیار ایک مرتبہ مدینہ سے آتے ہیں اور مقام تنعیم پر مولا حسین سے ملتے ہیں. ابھی قافلہ چلا ہی تھا مکہ سے مقام تنعیم تک پہنچا تھا کہ مقام تنعیم اور مکہ میں بہت زیادہ فاصلہ نہیں.
لیکن حضرت عباس نے دیکھا دور سے گرد اٹھ رہی ہے اور کہا مولا کو ایسا لگ رہا ہے کہ مکہ کی طرف سے کوئی آ رہا ہے. مولا حسین نے کہا قافلے کو روکا جائے, چنانچہ مولا عباس نے قافلے کو روکا, پتہ چلے جعفر تیار آ رہے ہیں. حضرت زینب کے شوہر ایک مرتبہ آئے اور آنے کے بعد مولا حسین سے کہا مولا مجھے اپنی بیوی زینب سے ملنا ہے. کہا کیا بیوی جو ہے اسی خیمے میں جائیے, آپ کو کون سی جو بات بتائی. چنانچہ جعفر تیار ایک مرتبہ زینب کے خیمے میں آنا چاہتے, جیسے ہی محمل پر ہاتھ رکھا زینب نے کہا اے ابن عم تم مجھے لینا ہے, اگر لینے کے لیے آئے ہو تو میں چلنے کے لیے تیار ہوں, کہ شوہر کی اطاعت کرنا ضروری ہے, لیکن یاد رکھو کہ زندہ زینب کو نہیں لے جا سکتے ہو, مردہ حالت میں زینب کو لے جانا تو لے جا. بھائی کو بھائی سے بہن کو جدا کر کے بہن زندہ نہیں رہ سکتی. ایک مرتبہ عبداللہ ابن جعفر نے کہا کہ شہزادی میری یہ کہاں مجال کہ میں آپ کو چلنے کا حکم دوں, بس یہ کہ بہت زمانہ خطرناک ہے, پر آشوب زمانہ ہے, اس لیے صدقے کا سامان لے کر آیا ہوں. اور یہ کہہ کر اور محمد کو آگے بڑھایا کہ آپ کے بھائی پر تو وقت پڑے اور محمد کو میری طرف سے صدقہ کر دیجیے گا. اور محمد کو آگے بڑھایا, ہاں اور محمد کو سارے راستے زینب کہتی چلی کہ دیکھو سب سے پہلے تمہیں قربان ہونا ہے, ایسا نہ ہو شہزادی فاطمہ کے سامنے رو دے خیبت مجھے رسوا کر دو, مجھے سرخ سرخ نہ کرو بلکہ میں رسوائی کا سامنا کرنا پڑے. ہائے سارا راستہ اور محمد کو زینب سمجھاتی رہی کہ دیکھو تمہیں سب سے پہلے قربان ہونا ہے, ایسا نہ ہو تم سے پہلے کوئی چلا جائے. یہاں تک کہ شب عاشور آئے, شب عاشور حسین خیموں کا جائزہ لینے کے لیے چلے, دیکھا کہ ایک ایک بی بی اپنی اپنی قربانیوں کو تیار کر رہی ہے. چنانچہ قاسم کے سر پر امامہ امام حسن کا لگایا ہوا ہے ام فروانے اور کہتی جا رہی بیٹا سب سے پہلے تمہیں قربان ہونا ہے. اسی طریقے سے علی اکبر کے سر پر رسول اللہ نانا رسول اللہ کا امامہ سجایا, ام لیلہ کہتی جا رہی کہ سب سے پہلے تمہیں قربان ہونا, دیکھو میری یزید سے رشتہ داری, مجھے لوگ یزید کا دادا نہ دے, سب سے پہلے تمہیں جو قربان ہونا ہے. آئے شہزادی زینب نے بھی اپنے دونوں شہزادوں کو سامنے سجایا ہوا, ایک کے سر پر علی مرتضیٰ کا امامہ تو دوسرے کے سر پر جعفر تیار کا امامہ, اور کہتی جاتی ہے بیٹو دیکھو اس طرح حملہ کرنا کہ تمہیں کہنے کی ضرورت نہ پڑے, دشمن کی فوج کہہ دے کہ ہاں علی مرتضیٰ تشریف لے کر آئے, اور ایک مرتبہ فوج میں الامان الحفیظ کی آوازیں آنے لگے. عصر عاشور آئے, ایک مرتبہ قربانیوں پر قربانیاں جانے لگی, ایک مرتبہ حضرت علی اکبر کا لاشا آ گیا, دونوں بچے زینب کے خیمے میں داخل ہوئے, زینب کو سلام کیا لیکن زینب نے منہ پھیر لیا. ارے ننے بچوں نے ہاتھوں کو جوڑا کا مادر گرامی کہ ہم سے بھی غلطی خطا ہو گئی, کہا دیکھتے نہیں ارے میرے علی اکبر کا لاشا آ گیا اور تم اب تک زندہ ہو. کہا مادر گرے ابھی ہم کیا کریں, ماؤں ہمیں اجازت ہی نہیں دیتے تو ہم کیا کر سکتے. ایک مرتبہ زینب نے کہا اچھا چلو آپ میرے ساتھ میں اجازت دلاتی ہوں. ایک مرتبہ زینب حسین کے خیمے میں پہنچی, کہا بھیا آج تک میں نے آپ سے کوئی تمنا خواہش نہیں لیکن آج ہاتھ جوڑ کے تمنا کرتی ہے بہن کہ میری تمنا کو رد نہ کیجیے گا, ارے میرے بیٹوں کو مرنے کی اجازت دے میدان میں جانے. آئے زینب کے کہنے پر اور محمد کو اجازت ملی اور محمد کو حسین عباس نے سوار کیا. ایک مرتبہ دونوں بچے چلے میدان جنگ میں, اس طرح حملہ کیا کہ ہر طرف سے الامان الحفیظ کی آوازیں آنے لگی, فوج یزیدی بھاگنے لگی, لیکن ایک مرتبہ ہمارے ساتھ نے حکم دیا ارے یہ چھوٹے بچے نہیں ارے ان کو چاروں طرف سے گھیر کے مارا جائے. چنانچہ فوج نے چاروں طرف سے دونوں بچوں کو گھیر لیا, اب تیر جب ہوئے تلوائے چل رہے نیزے چل رہے, ہائے دونوں بچے ایک مرتبہ گھوڑے پر ڈگمگانے لگے اور زمینیں کربلا کی طرف آواز دیا سلام
علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ ابن رسول اللہ، حسین عباس کو لے کر کے چلے، ایک کو حسین نے اٹھایا ایک کو عباس نے اٹھایا، دونوں کو اٹھا کر کے خیمے میں لے جا کر کے رکھا، ارے ساری بیویاں جمع ہوئی، ماتم برپا ہوا، زینب ایک طرف کھڑی ہوئی ہے، ارے میں زینب بیویوں سے کہتی ہے ارے مجھے مبارکباد دو، ہائے میری قربانی قبول ہو گئی، روزے قیامت میں سرخرو ہو کر کے جاؤں گی۔ ہاں ساری بیویاں لڑائی میں لگ گئی۔ ایک مرتبہ ایک بیوی نے کہا کہ شہزادی ایسا لگتا ہے کہ ہم تو اس دنیا سے گزر گیا لیکن محمد کے اندر رمق باقی ہے، اور رمق باقی ہونے کے ساتھ ساتھ وہ کچھ کہنا چاہتا ہے۔ ہائے تھی تو ماں زینب، ایک مرتبہ جھکی اپنا کان محمد کے منہ کے قریب کیا، ایک مرتبہ محمد کو سننے کی کوشش کی، محمد کہہ رہا تھا ماں اب تو ہم سے راضی ہو گئے، اب تو ہم سے خوش ہو گئے، اپنا دودھ بخش دیا۔ على لعنة الله على القوم الظالمين، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ ہمارے عمل قلیل عبادت کو قبول فرما، ہمارے گناہ نے کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، نسل بعد نسل ایسی اولاد عطا فرما جو روز قیامت تک امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے سچے سپاہی قرار پائے۔ پروردگارہ اوزات علمیہ کی حفاظت فرما، مراجع نظام کی حفاظت فرما، انقلاب اسلامی ایران و عراق و لبنان و بحرین کی حفاظت فرما، آغاز سیستان